अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कल का दिन क्यों कर इमरान खान साहब साबिक वजीर आजम पाकिस्तान के लिए अहम है। न सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी इमरान खान साहब का एक इंतहाई अहम मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर है। और इमरान खान साहब की जो अपीलें हैं तोशा खाना केस में, जो तोशा खाना केस में जज हुमायूं दिलावर ने इमरान खान साहब को सजा सुनाई और जिसके बाद इमरान खान साहब आज अटक जेल में कैद हैं, उस फैसले के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हो गई हैं। और कल दो रुकनी बेंच जो है वो जस्टिस आमिर फारूक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जस्टिस तारिक जहांगीरी पर मुश्तमिल जो है वो इमरान खान साहब की अपीलों पर समाअत करेगा। इंतहाई अहम दिन है और क्योंकि इमरान खान साहब की जो सजा का फैसला है उसके ऊपर काफी बातें भी हो चुकी हैं और आज भी बदकिस्मती के साथ कुछ हमारे दोस्त, कुछ वकला हजरात भी कुछ अजीबो गरीब किस्म के दावे कर रहे हैं कल की हेयरिंग से मुतालिक। उस पर बात करना चाह रहा था मैं। बुनियादी तौर पर बात ये हो रही है और जवाब बनाया जा रहा है इस जो ट्रायल कोर्ट का वो फैसला है जिसमें इमरान खान साहब को नाअहल करार दिया गया या उनको सजा याफ्ता करार दिया गया कि उस फैसले के अंदर काफी ज्यादा लूप होल्स हैं और वो कानून के रोशनी में दुरुस्त फैसला नहीं है। और उसके ऊपर काफी ज्यादा वो तनकीद तो कर रहे हैं और कुछ लीगल पॉइंट्स भी उठा रहे हैं जो कि मैं भी समझता हूं कि उनकी बात दुरुस्त है और उनके जो पॉइंट्स जो वो रेज कर रहे हैं उस अदालती फैसले पर जो जज हुमायूं दिलावर ने कुछ रोज कबल जारी किया। लेकिन एक बात बड़ी सादा सी है, हमारे जो वकला हजरात हैं वो ट्विटर के ऊपर ट्वीट्स करते नजर आ रहे हैं क्योंकि वो इतना कमजोर फैसला है कि कल ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है उस फैसले को उड़ा फेंकेगी और इमरान खान साहब की जो सजा है उसको मुअत्तल किया जाएगा और उनको जो है वो रिहा किया जाएगा जमानत के ऊपर और साथ साथ जो उनकी नाअहली है सब्सिक्वेंटली वो भी खत्म हो जाएगी। अब ये जो दावे कर रहे हैं वकला हजरात बेशक बड़े लर्नेड लोग हैं और उनकी शायद कुछ इंफॉर्मेशन हो और उस इंफॉर्मेशन की बेस पर ये बात कर रहे हो, क्योंकि जहां तक अंडरस्टैंडिंग की बात है तो मैं नहीं समझता कि कोई भी वकील अंडरस्टैंडिंग की बुनियाद पर इस तरह की बात कर सकता है कि कल जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो इमरान खान साहब को रिलीफ देने जा रही है। क्योंकि जो भी इस तरह के मुकदमात होते हैं और इवन दो रूटीन के भी जो मुकदमात होते हैं और ये तो इंतहाई हसास नोयत का मुकदमा है, अहमियत का हामिल है, साबिक वजीर आजम को सजा सुनाई गई है, उनकी अपीलों पर समाअत होने जा रही है। एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि इमरान खान साहब की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हुई हैं जल्दी और इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन दूसरी जानिब ये कहना कि उनको कल रिलीफ मिलेगा ये कम से कम मुझे आता नजर नहीं आ रहा। इसकी एक बुनियादी रीजन ये है कि जो इब्तिदाई समाअत होती है उसके ऊपर जो अदालत होती है वो ज्यादा से ज्यादा फ्रीकैन को नोटिस जारी करती है और नोटिस जारी किए बगैर यानी दूसरे फरीक को बुलाए बगैर, जो माजर चाहता हूँ हाई कोर्ट की बात हो रही है, जो दूसरा फरीक होता है या मुखालिफ फरीक होता है, जो भी एक फरीक की जानिब से क्योंकि दरख्वास्त दायर होती है और दूसरा फरीक जो होता है उसके अगेंस्ट होती है, जब आप किसी भी अदालत में पेश होते हैं तो अदालत सबसे पहले दोनों फरीकैन को बुलाती है। एक फरीक आपके सामने खड़ा होता है और दूसरे फरीक को नोटिस किया जाता है और पहली समाअत पर यह नोटिस होता है। उसके बाद फिर आइंदा समाअत पर मामलात आगे बढ़ते हैं और फिर ये देखा जाता है कि आया इस केस में जान है या नहीं जो दरख्वास्त गुजार की जानिब से पेश किया जा रहा है। तो ये कहना कि कल पहले रोज ही इमरान खान साहब को रिलीफ मिल जाएगा, मुझे तो ऐसा होता कम से कम नजर नहीं आ रहा। हाँ, ज्यादा से ज्यादा ये हो जाएगा कि इमरान खान साहब की जो अपील है उस पर नोटिस हो जाएंगे और मेरी दानिश में ये भी इमरान खान साहब की जीत ही होगी। और जब उनकी जो पिटीशन है या जो अपील है वो इब्तिदाई समाअत के लिए मुकर्रर हो जाना, हम इसको इब्तिदाई समाअत के लिए मंजूर हो जाना इसको कहते हैं आम फहम जबान में, जब नोटिस हो जाते हैं और उसके बाद बाकायदा तौर पर समाअत का आगाज होगा और जब आर्ग्यूमेंट्स दोनों इतराफ से आएंगे, पहले पिटिशनर साइड से आर्ग्यूमेंट्स आएंगे यानी इमरान खान साहब के वकील ख्वाजा हारिस अपने आर्ग्यूमेंट्स देंगे और उसके बाद जो रिस्पोंडेंट साइड है, इस केस में इलेक्शन कमीशन है और इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो वकील है वो अपने आर्ग्यूमेंट्स देंगे। उसके बाद फिर अदालत किसी एक नतीजे पर पहुंचेगी और अगर अदालत ने अबूरी रिलीफ देना भी है, जो कि इस केस में नजर नहीं आ रहा क्योंकि एक इस मुकदमे के अंदर
عمران خان صاحب کو سزا سنائی گئی ہے، تو عبوری ریلیف تو اس میں نظر نہیں آ رہا۔ بہرحال یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ کچھ روز کے بعد عمران خان صاحب کو اس کیس میں ریلیف ملے، کیونکہ اگر عدالت میں کیس اول تو جو لڑا جاتا ہے یا آرگیو کیا جاتا ہے اس کے اوپر بھی منحصر ہوتا ہے، عدالت کو کنونس کرنا ہوتا ہے وکلاء حضرات نے، اور جس طرح کی بات ہم نے گزشتہ روز بھی کی تھی کہ جس طرح کا یہ فیصلہ ہے اس سے ہمیں تو کم از کم یہی نظر آتا ہے کہ اگر کنونسنگ آرگیومنٹس ہوئے تو عین ممکن ہے عدالت اس فیصلے کو اڑا پھینکے اور عمران خان صاحب کی سزا کو معطل کر دے، مگر یہ ایک دو روز میں نہیں ہوگا اور ایسا ہوتا بھی نہیں ہے۔ بہت سے لوگ مس گائیڈ کر رہے ہیں کچھ لوگوں کو، کچھ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں یا ان کے کارکنان ہیں وہ امیدیں باندھے بیٹھے ہیں، اور ہوتا یہ ہے کہ پہلے آپ امیدیں لگا دیتے ہیں، امیدیں باندھ دیتے ہیں لوگوں کے ساتھ، اور جب فیصلہ اس کے برعکس آتا ہے اور جو آئین اور قانون کے مطابق ہوتا ہے تو پھر لوگ سبسیکوئنٹلی عدالتوں کو کوستے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وکلاء حضرات کو اس طرح کے سویپنگ سٹیٹمنٹ سے اجتناب کرنا چاہیے، جانتے بوجھتے ہوئے بھی کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ یا تو ایک باعث ہو، باعث کی بات بالکل الگ ہے، باعث کی بات اس وقت ہو سکتی ہے جب ایک فریق کو سنے بغیر اس کے خلاف فیصلہ دے دیا جائے، یا پھر ایک فریق کو سنا جاتا ہے اور دوسرے فریق کو بھی سنا جاتا ہے اور اس کے بعد آپ کے خلاف فیصلہ آتا ہے، جبکہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ فیصلہ آپ کے حق میں آنا چاہیے، تو پھر آپ اگر باعث کی بات کریں یا جانبداری کی بات کریں تو سمجھ میں بھی آتا ہے، مگر ابتدائی سطح پر، ابتدائی سماعت پر ریلیف نہ ملنے کے بعد اس طرح کی باتیں اسی وجہ سے ہوتی ہیں کہ پہلے سے امیدیں باندھ دی جاتی ہیں۔ ایک دوسرا مقدمہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں عمران خان صاحب کا ہی مقرر ہے، اور وہ ہے عبدالرزاق شر، جو وکیل تھے کوئٹہ کے اندر جن کا قتل کر دیا گیا تھا۔ ان کے قتل کے مقدمے میں عمران خان صاحب کو نامزد کیا گیا، اور ان کی نامزدگی کے خلاف ہی عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا، اور اول انہوں نے ہائی کورٹ بلوچستان سے رجوع کیا، ادھر سے ان کو ریلیف نہ ملا تو لطیف کھوسہ ان کے وکیل، انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا، اور تقریباً 3 سے 4 مرتبہ عمران خان صاحب کی اپیل پر یا درخواست پر جو بینچ ہے وہ تبدیل ہوا، کبھی ٹوٹا کبھی تبدیل ہوا۔ آپ کو یاد ہوگا سب سے پہلے جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس عائشہ ملک پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے ان کی درخواست پر سماعت کی، ابتدائی سماعت کی، ایک سماعت میں ان سے پہلی سماعت پر ہی یہ ریلیف مانگا گیا بری طور پر کہ عمران خان صاحب کو گرفتاری جو ہے ان کی روکی جائے، مگر عدالت نے ایسا آرڈر نہیں دیا، یہ جواز بنا کر کے 2 رکنی بینچ کا فیصلہ کالعدم قرار نہیں دے سکتا۔ اور اس کے بعد پھر ایک 3 رکنی بینچ کی انہوں نے درخواست ڈالی، عدالت نے 3 رکنی بینچ بنایا، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی پر۔ اس کے بعد پھر ایک روز جسٹس مسرت ہلالی کی جگہ جسٹس محمد علی مظہر کو بینچ میں شامل کیا گیا، اور اس کے بعد 2 روز کے بعد دوبارہ سے جسٹس محمد علی مظہر کو بینچ سے نکال کر جسٹس مسرت ہلالی کو شامل کیا، اور اب جا کر جو بینچ ہے اس میں پھر ایک تبدیلی آئی ہے، اب جسٹس مسرت ہلالی کی جگہ جسٹس حسن اظہر رضوی جو ہیں وہ اس بینچ میں ہوں گے، اور ان کے علاوہ جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی۔ اب دیکھتے ہیں عدالت اس کیس میں عمران خان صاحب کو کس حد تک ریلیف دیتی ہے، اگر دیتی بھی ہے، کیونکہ گزشتہ سماعت کے اوپر عدالت نے ایک عبوری ریلیف بالکل دیا تھا عمران خان صاحب کو، اور کہا تھا کہ کل تک یعنی 9 اگست تک ان کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا ان دیٹ پرٹیکولر کیس، کیونکہ جب میں نے یہ بات کہی تو بہت سے لوگ شاید یہ کہیں کہ ان کو توشہ خانہ کیس میں گرفتار کر لیا ہے، وہ ایک الگ کیس ہے۔ اس کیس کے اندر جو وکیل قتل کیس ہے اس میں گرفتاری سے روکا تھا، اور اب اس کیس کے اندر عمران خان صاحب کو ذاتی حیثیت میں عدالت نے طلب بھی کر رکھا ہے۔ 2 روز قبل جب عدالتی فیصلہ آیا توشہ خانہ کیس میں، جب ان کو گرفتار کر لیا گیا، اس کے بعد سپریم کورٹ نے اپنی اس گزشتہ سماعت کا حکم نامہ جاری کیا، اور حکم نامہ نہیں بلکہ وہ نوٹس جاری کیا جس میں عمران خان صاحب کو طلب کیا ذاتی حیثیت میں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کیونکہ عمران خان صاحب تو کل نہیں آئیں گے، کیا ان کی عدم موجودگی میں یا عدم پیشی پر کیا عدالت ان کو دوبارہ طلب کر سکتی ہے یا نہیں؟ عین ممکن ہے عدالت ایسا نہ کرے، کیونکہ بنیادی طور پر عمران خان صاحب کو اس مقدمے میں طلب کرنے کا مقصد یہی تھا کہ ان کو عدالتی سسٹم یا سسٹم کے سامنے سرنڈر کرانا ہے، اور آلریڈی عمران خان صاحب جو ہے اس وقت آپ کہہ سکتے ہیں کہ قانون کی گرفت میں ہے، تو کوئی جواز پیدا نہیں ہوتا ان کو طلب کرنے میں۔ اب دیکھتے ہیں کل اس مقدمے میں جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ 3 رکنی بینچ ہے وہ کیا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک اور آج ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور وہ ہوئی ہے جو اسلامک یونیورسٹی آف بہاولپور ہے، وہاں پر جو طالبات کی اور مختلف ویڈیوز
منظر عام پر آئی، ایک سکینڈل ہمارے سامنے آیا، اس سکینڈل کو جو ہے اس کے حوالے سے سپریم کورٹ میں ہی 184(3) کی ایک درخواست ذوالفقار بھٹا ایڈوکیٹ ہیں، بڑے سیزنڈ لائر ہیں، فارمر پراسیکیوٹر ہیں نیب کے، انہوں نے دائر کی، اور وہ عمومی طور پر اس طرح کی درخواستیں دائر کرتے رہتے ہیں، اور انہوں نے بھی اس معاملے کی تحقیقات کے لیے عدالت سے رجوع کیا۔ تاہم اب رجسٹرار سپریم کورٹ نے ان کی اس درخواست پر اعتراضات عائد کر دی ہیں، یہ کہہ کر کہ ایک ذاتی مسئلہ ہے اور ذاتی مسئلے کو مفاد عامہ یعنی 184(3) میں سپریم کورٹ کے اندر نہیں لایا جا سکتا۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک اعتراض یہ بھی اٹھایا کہ اس سے قبل متعلقہ فورم سے رجوع نہیں کیا گیا اور ڈائریکٹلی سپریم کورٹ آیا گیا ہے، لہٰذا یہ جو درخواست ہے ہم اس کو انٹرٹین نہیں کر رہے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق اب جو درخواست گزار ہیں وہ اس اعتراض کے خلاف یا ان اعتراضات کے خلاف چیمبر اپیل دائر کرنے جا رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے ان کی چیمبر اپیل منظور ہو جائے اور عدالت رجسٹرار کے اعتراضات کو ہٹا کر ان کی درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کر دے، کیونکہ جو بھی کہیں سیاسی نوعیت بے شک کچھ بھی ہو، کون کون اس میں ملوث ہے، لیکن یہ ایک حساس معاملہ ہے اور اس کی تحقیقات بھی ہونی چاہیے اور تمام جو کلپریٹس ہیں ان کو منظر عام پر بھی لانا چاہیے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، آپ سے اب اگلی ویڈیو ملاقات کریں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔